زمین سے آواز اٹھی کہ میرا جسم اور میری مرضی، آسمان سے آواز آئی کہ میری قدرت اور میری مرضی۔ حالات بتا رہے ہیں دنیا بھر کے کہ میرا اللہ ہمارے اعمالوں سے بہت خفا ہے۔ جب کسی پر کوئی ظلم ہو رہا ہو نا اور کوئی انسان اسے چپ چاپ دیکھتا رہے تو وہ ٹائم اس پہ بھی آ سکتا ہے۔ عرش سے ٹکرا گئی، سارے جہاں پہ چھا گئی، کشمیر کی ماؤں کی آہیں ساری دنیا کو کھا گئیں۔ تحیل میں اچانک ایک تصویر بن رہی ہے، یہ دنیا رفتہ رفتہ کشمیر بن رہی ہے۔ میں آپ کو بس یہ کہوں گا کہ لے او بندیا ہن ڈا مسلح، راضی کر لے اپنا اللہ، راضی کر لے اپنا اللہ۔